الله على وقتها، الله على نصف ملاقات بايسة عبادة ذريع عبادة بحيثية عبادة مقام عبادة مكان عبادة. الله أعلم كيف ديكنا سكون قلب سلكر روية قلب روية قلب سلكر جسد خاكي تك سارا كتب بدل دیتا ہے. ان کی ایک ایک سوچ سے دنیا کی چپے چپے میں اور خطے خطے میں جو خالی ہو گئی ہے رحمت باری سے پھر سے وہ رحمت ہی رحمت نچاور ہو جاتی ہے. اللہ والوں کی شان اللہ والوں کی شان کا کیا کہنا. جس طرح اللہ ہوتے ہیں اللہ شان سے ہوتے ہیں ٹھیک اسی طرح اللہ والے ہوتے ہیں اللہ والے کی شان ہوتی ہے. اللہ والوں کے ساتھ مشورہ کرنا ان کے ساتھ تعلق رکھنا یہ بندے کے لیے سارا کچھ ہوتا ہے. ان کی ایک ایک نظر سے ایک ایک دیکھ سے بندے کو وہ کچھ مل جاتا ہے جو بندے کو کسی اور گوتے لگانے سے اور سمندروں کی ایندھنوں سے اور سمندروں کی تہوں سے جو نہیں ملتا وہ اللہ والوں کی نظروں سے اور اللہ والوں کی وہ پیاری نظر اور ایک ایک نظر سے وہ سارا کچھ دل ہی دل میں آ جاتا ہے. اللہ والے ہوتے ہیں اللہ والوں کی نظریں ہوتی ہیں اللہ والوں اللہ ہی اللہ کرنا اور دلوں سے اللہ ہی اللہ کرنا اور لبوں سے اللہ ہی اللہ کرنا رطب اللسان سے اللہ ہی اللہ کرنا ان کا مشغلہ ہوتا ہے. ان کی حیات کی زندگی ہوتی ہے ان کی سوانخ ہوتی ہے ان کی آٹو بایوگرافی ہوتی ہے ان کی بایوگرافی ہوتی ہے. اللہ والوں کے ساتھ رہیے اللہ والوں کے ساتھ ہمیشہ اپنے ساتھ کو رکھیے اللہ ہی اللہ میں مست رہیے اللہ ہی اللہ میں موج رہیے سارا کچھ کے بعد یہ اللہ والے ہی سارا کچھ ہے اور اللہ ہی اللہ ہی سارا کچھ ہے. یہ جتنا کچھ ہے اتنا کچھ کے بعد اب دیکھیں گے کہ اللہ ہی اللہ اور اللہ والے سے آگے بھی کچھ نہیں ہے اللہ ہی اللہ اور اللہ والے سے بعد میں بھی کچھ نہیں ہے اللہ ہی اللہ اور اللہ والے کے ساتھ بھی کچھ نہیں ہے سارا کچھ ہے اللہ.
ہر وقت ہر دم دین و دنیا دانش و نانش اولا و عقبا میں اللہ والوں کے ساتھ اپنے آپ کو وابستہ رکھنا, ساتھ رہنا, آپ کے لیے سبب خیر ہے.